خندق کے مقام پہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ تھا جہاں مسجد بناتی تھی ترکیوں نے. یہ حضور کا خیمہ ہے کہ یہ جو سلمان فارسی بنائے تو ان کا الگ حضرت سلمان فارسی کا خیمہ تھا یہ. یہ جو روڈ نظر آ رہا ہے یہ پوری خندق تھی. یہ پورا روڈ جو ہے یہ پوری 3 میل خندق تھی یہ آگے تک. اب یہ روڈ بنا دیا ادھر. اور اس پہاڑ کے پیچھے جو ہے یہ اس کے پیچھے مدینہ تھا.